الحمد لله الذي هو الأول والآخر والظاهر والباطن، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا ومقتدانا أبي القاسم محمد. اللهم صل وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في الأراضين المهدي المنتظر، أرواحنا وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء، ولعنة الله على أعدائهم ومنكر وغاصب حقوقهم إلى قيام يوم الدين. وقال الله تعالى وهو أصدق القائلين: قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. وقال الله تعالى وهو أصدق القائلين: بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين. صلى اللهم صل على محمد. وقال الإمام الحسين عليه السلام: إني لم أخرج أشرا ولا بترا ولا مفسدا ولا ظالما، إنما خرجت لطلب إصلاح في أمة جدي رسول الله، أريد أن آمر بالمعروف وأنهى عن المنكر، وأصير بسيرة جدي رسول الله وأبي علي بن أبي طالب. صلى الله عليه وسلم. اس سے پہلے گفتگو کا آغاز ہو پوچھنا یہ تھا کہ ماسک میں بھی پہنوں، کیونکہ ڈسٹینس تو کافی ہے اس وقت، ہم سے سب دوری ہے، ضرورت نہیں ہے. صلوات پڑھیں پر محمد والے. سب سے پہلے امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں اور اپنے تمام مومن و مومنات کی خدمت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تیسرے خلیفہ اور امت مسلمہ کے تیسرے امام امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی شہادت، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اہل حرم اور خصوصاً ان کی نواسیوں حضرت زینب اور حضرت ام کلثوم علیہم الصلوۃ والسلام کی اسیری کی تعزیت پیش کرتے ہیں. ہم سے ہمیشہ سوال کیا جاتا ہے کہ عزاداری کیوں کرتے ہو؟ اس جملے کو زیادہ سے زیادہ پھیلائیں، ہمیں سوال کرنا چاہیے کہ اگر تم مانتے ہو رسول، کس کو؟ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. تو پھر یہ کیسا سوال ہے کہ ان کی نواسیوں کی اسیری اور ان کی آل کے قتل اور ان کے نواسے کے سر کو تن سے جدا کر کے نو کے نیزہ پر بلند، اس کے بعد کیسے کوئی مسلمان یہ سوال کر سکتا ہے کہ تم کیوں غم مناتے ہو؟ سوال ہمیں کرنا چاہیے، اگر تم ان کو اپنا رسول مانتے ہو تو ان کے نواسے اور نواسیوں کا تم غم کیوں نہیں مناتے ہو؟ ہمیشہ ہماری روش ہے کہ موضوع جو بھی ہو، انشاءاللہ اگر زندگی رہی کل تک اور کل کے بعد تک، تو موضوع رہے گا ذات مطہر و مقدس امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام، اور خصوصاً غیبت کے زمانے میں مومنین کی ذمہ داریاں، اور ساتھ ہی علائم. بہت ہی انٹرسٹنگ ٹاپک کہ جو اتفاق سے تقریباً ٹین ایج سے ہمیں بھی پسند تھا، اور پہلی دفعہ جب ہم آشنا ہوئے اس سے تو کہا جا سکتا ہے کہ ہم تو آشنا ہوئے مولانا مرزا صادق حسن صاحب کے، خداوند تبارک و تعالیٰ ان کے درجات و توفیقات کو بلند سے بلند فرمائے، ان کے ذریعے سے آشنا ہوئے. لہٰذا اگر وہ تفصیل سے دیکھنا چاہے تو پوری ہماری سیریز ہے، 27 لیکچر ہیں، دا سائن آف دا ری اپیئرنس آف امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام.
اور یہ وہ موضوعات ہیں کہ جن سے روح تازہ ہو جاتی ہے کہ ہم جن کو مانتے ہیں انہوں نے کیا کیا ہمیں بتایا ہے، حتیٰ آنے والے حالات کے بارے میں جو روایات ہیں وہ روایات نہیں لگتی، وہ ایسا لگتا ہے آج کل کی خبریں ہیں۔ تو موضوع رہے گا انشاءاللہ کل کے بعد سے لے کر انشاءاللہ جب تک اگر زندگی رہی تو عاشور تک سلسلہ یہی رہے گا، لیکن ایک موضوع جو ہمیشہ ہم ڈسکس کرتے ہیں اور اس کے بغیر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ عزاداری کا مقصد بھی سمجھ میں نہیں آئے گا، اور لہذا سب سے پہلے جس آیت کو سرنامِ کلام قرار دیا اس آیت پر عمل نہ کرنے کی وجہ سے واقع کربلا نور مخ، اور وہ کیا قول تھا؟ قول خداوند تبارک و تعالیٰ کس صورت میں کہ اپنے حبیب کو حکم ہے کہ تم کچھ مانگو، کیا مانگو؟ قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودت فی القربی، تم سے اپنی رسالت کی کوئی بھی اجرت طلب نہیں کرتا مگر یہ کہ میرے قربا سے مودت کرو۔ اگر کوئی اس آیت پر عمل کرتا ہوتا تو وہ یہ سوال نہیں کرتا کہ قربا کی مظلومیت پر آپ گریہ کیوں کر رہے ہیں، سوال کرنے والے کے بارے میں واضح پتہ چل جاتا ہے یا وہ قرآن کو نہیں مانتا اول سے لے کے آخر تک، یا کم سے کم اس آیت کو نہیں مانتا، یا رسول اللہ کا نواسا نہیں مانتا ان کو۔ اور دوسرے مرحلے میں جس آیت کی تلاوت کا شرف حاصل کیا اس کا تعلق ہے ذات مقدس امام زمان علیہ السلام سے، کہ جو ہم بعد میں ڈسکس کریں گے۔ اور امام حسین علیہ السلام کے وصیت نامے کے ایک جملے کو آپ کے سامنے ہم نے پیش کیا کہ جب امام مدینہ سے نکلے تو ارشاد فرمایا انی لم اخرج ولا ظالما، کہ میں اکڑ تکبر فساد یا ظلم کے لیے مدینہ سے نہیں نکلا، انما خرجت لطلب اصلاح فی امت جدی رسول اللہ، میں نکلا ہوں اپنے جد رسول اللہ کی امت کی اصلاح کے لیے، اور کس لیے؟ اريد ان امر بالمعروف وانہا عن المنکر، میں چاہتا ہوں کہ امر بالمعروف کروں نہیں عن المنکر کروں، واصیر بصیرۃ جدی رسول اللہ فابی علی ابن ابی طالب، اور میں چاہتا ہوں کہ اپنے جد رسول اللہ اور اپنے والد علی ابن ابی طالب کی سیرت پر عمل کروں، صلوات پڑھیں پر محمد اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ جب امام زین العابدین علیہ السلام رہا ہو کر یزید ملعون خبیث کے دربار سے رہا ہو کر کربلا تشریف لائے، کربلا سے پھر مدینہ تشریف لائے، تو مدینہ قیام فرمایا، اہل مدینہ آپ سے ملنے کے لیے آئے، پھر آپ مدینہ میں داخل ہوئے، وہاں پر ایک خطبہ ارشاد فرمایا، اور اس خطبے میں ایک جملہ کہ جو آپ کی خدمت میں پیش کیا جائے، امام فرماتے ہیں لو ان النبی تقدم الیہم فی قتالنا کما تقدم الیہم فی الوصایا بنا لما ازدادوا علی ما فعلوا فانا للہ وانا الیہ راجعون۔ ہم نے کس آیت کی تلاوت کے شرف حاصل کیا تھا؟ قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربیٰ، کہ میں تم سے اپنی رسالت کا کوئی بھی اجر طلب نہیں کرتا۔ امام کیا فرماتے ہیں؟ لو ان النبی تقدم الیہم فی قتالنا، اگر وہ یہ حکم دیتے اور ان سے کہتے کہ میری آل کو قتل کرو، اگر وہ حکم دیتے کہ میری آل کو مارو جس طرح سے کہ انہوں نے حکم دیا تھا کہ میری آل کے ساتھ کیا کرو؟ مودت کرو، تو مودت کے بجائے اگر ظلم کا حکم دیتے تو بھی یہ اتنا ظلم نہیں کر سکتے تھے جو مودت کے حکم کے بعد کیا، یعنی اگر حکم دیتے کہ میری آل کو مارو تو بھی اتنا نہ مارتے مسلمان، جو مودت کے حکم کے بعد ہمیں قتل کیا گیا، ہمیں اسیر کیا گیا۔ واقع کربلا کوئی معمولی واقعہ نہیں ہے، یاد رکھیں حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہ کی شہادت فوراً ہوئی، اور کمال یہ ہے کہ ہر قول میں 15 قول ہیں جناب سیدہ کی شہادت کی، شیعہ سنی کے ملا کے، جن میں ہمارے یہاں دو قول زیادہ مشہور ہے، 75 دن کے بعد یا 95 دن کے بعد۔ کس کے 75 دن کے بعد؟ کس کے 95 دن کے بعد؟
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قتل کے، ان کی شہادت کے. یہ قتل سے آپ کو بھی ذرا شوق لگا ہوگا. یاد رکھیں، رسول اللہ کو قتل کیا گیا تھا، زہر دیا گیا تھا. تمام شیعہ سنی کے نزدیک اجماع ہے کہ ان کو زہر دیا گیا تھا، شک نہیں ہے اس میں کہ زہر دیا گیا تھا. اس کے علاوہ دوسرا کوئی کاز نہیں ہے کہ ان کو زہر دیا گیا تھا، لیکن لفظ شہادت استعمال نہیں کیا جاتا، ان کے قتل کو چھپایا جاتا ہے. کہا جاتا ہے جی خیبر میں زہر دیا. ارے خیبر میں بھی زہر دیا، لفظ شہادت تو لگاؤ. تو قتل رسول اللہ کے 75 یا 95 دن کے بعد جناب سیدہ دنیا سے رخصت ہوئی، یہ زیادہ مشہور قول ہے، ورنہ 40 دن 45 دن 60 دن 65 دن 70 دن 75 دن 90 دن 95 دن 100 دن 105 دن 6 مہینے 15 قول ہیں. لیکن ہر قول میں کمال کیا ہے، ہر قول میں خصوصیت کیا ہے، ہر قول میں یہ لکھا ہے رسول اللہ کے اتنے دن کے بعد. ہر قول میں یہ لکھا ہے رسول اللہ کے اتنے دن زندہ رہیں بس. تو واقعی کربلا کو سمجھیں کہ جناب بعد میں مولا امیر المومنین شہید ہوئے، لیکن صرف اتنی سی بات، رسول اللہ قتل ہوئے، دفن میں افراد نہیں. جناب سیدہ قتل ہوئیں، نماز جنازہ، غسل و کفن و دفن رات کو کسی کو آنے نہیں دیا گیا. قبر کا کیا ہے پتا؟ یہ جو ہمارے بیچارے سادے مومنین بقی کی تصویریں چھاپ کے کہتے ہیں یہ قبر جناب سیدہ کی، نا وہ ایک قول ہے. جناب سیدہ کی قبر کہاں ہے کسی کو نہیں پتا، یا ان کے گھر میں ہے، یا محراب اور منبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان میں ہے، یا بقی میں ہے. لیکن بقی میں ادھر ہے یا ادھر ہے، ادھر ہے، کدھر ہے نہیں پتا. 70 سے زیادہ تازہ قبریں صبح بنی ہوئی تھیں جس دن جناب سیدہ، جس رات جناب سیدہ کو دفن کیا گیا ہے. اصحاب مولا امیر المومنین نے بقی میں قبریں بنا کے رکھی تاکہ پتہ نہ چلے کون سی قبر ہے. یہ جس قبر کو ہم دکھاتے ہیں وہ حضرت فاطمہ کی نہیں ہے، حضرت فاطمہ بنت اسد کی ہے. اور ایک اور چیز بھی اب یاد دلائیں آپ کو، بعض لوگ خوش ہو رہے ہیں، پنجاب اسمبلی میں بات ہوئی کہ جناب سیدہ کی قبر کو بنایا جائے، لیکن آپ کو تعجب ہوگا ہمارے علماء بزرگان فرماتے ہیں کہ بقی بنایا جائے لیکن قبر کو حضرت فاطمہ کی ہے. کیوں؟ جناب سیدہ کی وصیت ہے میری قبر گمنام ہے، ہمیں کیا پتا کون سی قبر ہے. رسول اللہ کے غسل و کفن میں چند افراد، جناب سیدہ کے غسل و کفن و دفن میں صرف گھر والے. کہاں دفن کیا کسی کو نہیں معلوم. مولا علی شہید ہوئے، کہاں دفن کیا؟ ہارون کے زمانے تک قبر پوشیدہ تھی. امام حسن کو قتل کیا گیا، کیا استقبال ہوا؟ جنازے پہ تیر چلے. امام حسین کو قتل کیا گیا، کیا حق ادا کیا رسول اللہ کا؟ سر تن سے جدا کر کے نوک نیزہ پہ بلند کیا، اور فوراً بعد رسول اللہ کی نواسیاں، ان دو کے علاوہ کوئی نہیں تھا. اگر تھے تو بیان کرو کون تھی وہ. شہادت امام حسین کے بعد یاد رکھیں کہ سب سے زیادہ جو قریبی کنیکشن تھا وہ دو ہستیوں کا تھا، دو کا، حتی امام زین العابدین سیکنڈ اسٹیپ میں تھے. سب سے زیادہ قریبی دو ہستیاں تھیں شہادت امام حسین کے بعد، کون؟ حضرت زینب اور حضرت ام کلثوم. ان سے قریبی کوئی پوری کائنات میں نہیں تھا. امام زین العابدین بعد کے مرحلے میں تھے، وہ نواسے کے بیٹے تھے، یہ دونوں نواسیاں تھیں. وہ جناب سیدہ کے شکم سے متولد ہوئی تھی. امام زین العابدین ان کے بیٹے کے بیٹے تھے. کائنات میں اس وقت جناب زینب اور جناب ام کلثوم سے زیادہ کا کوئی نہیں. چادروں کو چھینا، زیورات کو چھینا، کربلا سے کوفہ اور کوفہ سے شام تک بازاروں اور درباروں میں پھرایا، اس کے بعد ہم سے پوچھتے ہو غم کیوں مناتے ہیں؟ ہم رسول کو مانتے ہیں، رسول کی نواسیوں سے محبت کرتے ہیں. جو شک کرتا ہے رسول کی نواسیوں کے غم میں، اس کا معنی ہے کہ وہ رسول سے بغض رکھتا ہے. انہیں یہ جواب دینا چاہیے کہ رسول کی نواسیوں کا سوگ، تم پکے مسلمان ہو، تم کیوں نہیں مناتے؟ کافر کافر، شیعہ کافر، شرم نہیں آتی تمہیں؟ تمہارے نبی کی نواسیوں کا سوگ کافر کافر، شیعہ کافر منا رہے ہیں، مسلمان مسلمان کہاں غائب ہو گئے؟
شرم نہیں آتی تمہارے نبی کے نواسے کا سوگ کافر کافر منا رہے ہیں؟ پھر بغیرتی میں کہتے ہو جی شیعوں نے مارا، شیعوں نے مارا، ان کے قاتلوں پہ لعنت بھیجو، شیعوں نے مارا نا، بھیجو ان کے قاتلوں پہ لعنت. تو واقع کربلا کو اگر سمجھنا ہے تو جناب سیدہ کی شہادت سے بلکہ رسول اللہ کے قتل سے سمجھنا ہوگا. رسول اللہ کی زندگی سے جو منافقین نے پارٹ پلے کرنا شروع کیا اس کا 50 سال کے بعد نتیجہ نہیں نکلا، نتیجہ تو فوراً نکل آیا ہے. یا رسول اللہ دنیا سے رخصت ہوئے، وہاں جناب سیدہ کے گھر کا گھیراؤ کر دیا. کس نے؟ روم والوں نے. یا جاپان سے آئے تھے ساموری، یا چائنا سے گئے تھے لوگ منافقین. قتل قتل قتل، لیکن قتل کے بعد نوبت کہاں تک آ گئی؟ اور دیکھا جائے تو قتل سے زیادہ معاملہ آگے خطرناک ہو گیا. وہ خطرناک کہاں تک ہوا؟ حضرت زینب اور حضرت ام کلثوم کی اسیری. وہ شہادت مولا امیر المومنین سے سخت ہے، وہ قتل جناب سیدہ سے سخت ہے، یاد رکھیں، وہ قتل مولا امیر المومنین سے سخت ہے، وہ قتل امام حسن سے ان کے جنازے پہ تیر چلانے سے، حتی قتل امام حسین سے سخت ہے. اور جناب ام کلثوم، امام حسن، امام حسین کی ازواج اور بیٹیوں اور اہل حرم کی اسیری. اہل حرم کو، رسول اللہ کے قریبی ترین رشتہ داروں کو، دور کے نہیں، قریبی ترین رشتہ داروں کو در بدر کیا گیا، پھرایا گیا. یہ ہے واقعہ کربلا. اس پہ 1400 سال اگر سوگ منایا گیا کوئی کمال نہیں ہے. تقریباً 1382 سال ہو گئے، وہ بھی 14 نہیں ہوا. 1400 سال بھی سوگ منایا جائے کم ہے کس کے لیے؟ جو مسلمان. اگر کوئی محمد رسول اللہ کو رسول مانتا ہے، اگر محمد مانتا ہے، تو ساری کائنات اگر 1400 سال بھی گریا کرے اس مصیبت کربلا پر اور خزانے لٹا دے اور ساری دنیا میں سیاہ پرچم لہرا دیے جائیں، تو یاد رکھیں اگر وہ رسول اللہ سے محبت کرتا ہے تو وہ کہے گا کہ اس مظلومیت کا حق ادا نہیں. صلوات پڑھیں پر محمد پر. تو یاد رکھیں کہ واقعہ کربلا ایک دن میں نہیں ہوا، یہ 50 سال کا نتیجہ ہے. اس سر امام حسین کو جو جدا کیا گیا، یہ بظاہر 61 ہجری میں جدا ہوا ہے، بظاہر محرم میں کربلا میں جدا ہوا ہے، لیکن اس کی بنیاد اس وقت پڑی تھی جب رسول اللہ سے لوگ بغاوت کرتے تھے. اس کی بنیاد اس وقت پڑی تھی جب رسول اللہ کو لوگ ہزیان کی نسبت دے رہے تھے. ہزیان کیا معنی ہے؟ ہزیان تو ایک عربی کا ہے، اس کے اردو میں کیا معنی ہے؟ اس کے اردو میں معنی بکواس، معاذ اللہ پاگلپن. اس کی بنیاد جب پڑی کہ جب رسول اللہ کی وصیت کے خلاف سقیفہ میں جمع ہوئے، اس کی بنیاد جب پڑی جب جناب سیدہ کے گھر کا گھیراؤ ہوا، وہاں سے جو ٹیڑھا پن ہوا. میں ہمیشہ اس ٹیڑھے پن کی مثال یہ دیتا ہوں کہ یاد رکھیں کوئی بھی اینگل وہ جب ڈیوائیڈ ہوتا ہے تو 1 ملی میٹر کے بھی ہزاروں لاکھوں حصے سے ڈیوائیڈ ہوتا ہے، ڈیویژن ہوتا ہے اس کا، وہ ہمیں نظر نہیں آتا. وہ جو ڈیوائیڈ ہوتا ہے بظاہر وہ پہلے 1 ملی میٹر کے بھی ہزار میں حصے سے ڈیوائیڈ ہوتا ہے، ہمیں نظر آتا ہے مثلا آدھے ملی میٹر پہ، 1 ملی میٹر پہ. لیکن جتنا جتنا یہ فاصلہ بڑھتا چلا جاتا ہے، جب یہ لائنیں کروڑوں میل کی ہو جائیں گی تو فاصلہ بھی کروڑوں میل کا ہو جاتا ہے. انحراف اللہ کی راہ کو چھوڑ کے جو شیطان کی راہ پہ چلتے ہیں، بظاہر ابتدا ہوتی ہے بالکل مختصر سی، لیکن یہ ٹیڑھا پن اللہ سے دور کرتا چلا جاتا ہے بالکل ایسے ہی جیسے دو لائنیں ابتدا میں قریب ہوتی ہیں، لیکن جب لمبی وقت گزرتا چلا جاتا ہے لائنیں کروڑوں اربوں میل کی ہو جائیں تو فاصلہ بھی کروڑوں اور اربوں میل کا ہو جاتا ہے. واقعہ کربلا اسی انحراف کا نتیجہ ہے جو بغض رسول اللہ کی صورت میں شروع ہوا تھا، بغض اہل بیت کی صورت میں شروع ہوا تھا، مخالفت غدیر کی صورت میں شروع ہوا. بڑھتے بڑھتے کہاں تک پہنچا؟
واقع کربلا، واقع کربلا کے بعد سے لے کے آج تک، آج تک کی صورت میں کیا اہل بیت کو ڈسون کیا جا رہا ہے، ہم مسلمان ہیں لیکن اہل بیت کس کے ہیں؟ شیعوں کے. نام نہیں رکھتے، اور نام رکھتے ہیں تو کہتے ہیں ہم بھی اہل بیت سے محبت کرتے ہیں، آسان کرتے ہو. یعنی اندر سے آپ کی چیز کا جواب نکل رہا ہے کہ آپ اتنے قریب نہیں ہیں ویسے اہل بیت کے، بے شک آپ اظہار کر رہے ہیں نہیں ہم بھی کرتے ہیں. ارے ہم بھی نہیں کرتے، آپ ہی کو کرنا چاہیے. کوئی ہم پر احسان نہیں کرتا، کوئی زینب نام رکھتا ہے تو علی نام رکھتا ہے تو فاطمہ نام رکھتا ہے. اگر رکھتے ہو تو تم اپنے آپ کو مسلمان ثابت کرتے ہو، رسول کا چاہنے والا ثابت کرتے ہو. اور جب تم یہ کہتے ہو کہ جی یہ نام شیعوں میں زیادہ ہوتے ہیں، تو یہ تو ہمارے لیے تمغہ ہے کہ ہم رسول آل رسول سے اتنی محبت کرتے ہیں کہ صدیوں ہمیں قتل کیا گیا حسن و حسین کے نام پر، تقی اور نقی کے نام پر، زینب اور ام کلثوم کے نام پر صدیوں ہمیں قتل کیا گیا اور قتل کیا جا رہا ہے، قتل کیا جا رہا ہے. حتی روایات اہل سنت میں یہاں تک نقل ہوا ہے اور شیعوں میں بھی کہ سفیانی جو ظاہر ہوگا کیا کرے گا، یقتلون آل محمد. سفیانی کون ہے؟ ان کے حساب سے بھی، ہمارے حساب سے بھی ابو سفیان معاویہ، یزید اور یزید کے بیٹے خالد کی نسل سے قول یہ ہے، جب یہ نکلے گا تو کیا کرے گا، یقتلون شیعۃ آل محمد، آل محمد کے شیعوں کو قتل کرے گا. اور کس کو قتل کرے گا؟ حسن و حسین و جعفر و علی، فاطمہ، عاتقہ، یہ روایات میں ان ناموں والوں کو قتل کرے گا. تو معلوم ہوا کہ یہ جو دشمنی کا سلسلہ ہے یہ کوئی ابھی ختم نہیں ہوا ہے. امام حسین نے دین کو بچایا، یہ واقعا بچایا کہ نہیں بچایا؟ یہ جو عزاداری کے بارے میں کہا جاتا ہے، یہ جو جس نے فرش بچھایا، یہ جس نے اہتمام کیا ہے، یہ جو لوگ ساری دنیا میں کر رہے ہیں، یہ جی افضل ترین عبادت ہے، دین اس سے بچ رہا ہے، یہ دین بچ کیسے رہا ہے؟ یعنی خود ہمیں سمجھ میں آئے عزاداری کرنے والوں کو واقعا اس عزاداری کا کوئی فائدہ ہے، اس کالے کپڑے کا کوئی فائدہ ہے، اس علم کا، تابوت کا، زلزلے کا، اس کا کوئی فائدہ ہے کہ نہیں ہے؟ جیسے ہمارے میں بعض موڈرن لوگ کہتے ہیں جی اتنی عزاداری کرنے کے بجائے ویلفیئر میں لگا دیں. میں ہمیشہ مذمت کرتا ہوں کہ یہ شیطانی نظر گیا، بالکل ویلفیئر ہونا چاہیے، لیکن تم کو ویلفیئر ہمیشہ امام حسین کے وقت یاد آتا ہے. شادی میں، ولیمے میں، ہوٹل بازی میں، گاڑی لینے میں، نیا فون لینے میں، نئے اچھی جگہ ہوٹل میں رکنے میں، برانڈیڈ کپڑے پہننے میں نہیں ویلفیئر یاد آتا، کسی بیوہ کو دے دو آئی فون لینے کے بجائے، ٹیسلا لینے کے بجائے بیوہ کو دے دو. گاڑی میں بیٹھنا ہے تو پرانی نہیں چلتی، 2000 کا ماڈل وہ بھی تو چلتا ہے، ویلفیئر کب یاد آتا ہے؟ آزاداری کو کم کر دیا جائے، شیطانی فکر ہے، قطعاً شیطانی فکر ہے. کرو، ویلفیئر ضروری ہے، نہ امام حسین کے مقابلے. کیا کہنے حضور، اس کے اوپر طویل ہماری ڈسکشن ہے. ایران عراق جب جنگ چل رہی تھی، کچھ لوگوں نے ایسی کہہ دیا نا کہ علماء نے کہ مجلس کے بجائے جنگ میں پیسہ دیں. آیت اللہ العظمیٰ گلپائگانی نے فوراً بیان دیا، جن لوگوں نے جملہ کہا ہے وہ توبہ کریں، استغفار کریں، انہوں نے گناہ کیا، امام حسین علیہ السلام کی بارگاہ اقدس میں توہین کی ہے، یہ جنگ کفر و اسلام کی ہے. لیکن یہ جملہ بالکل غلط ہے. جنگ میں سپورٹ کرو گی، یہ کہنا کہ عزاداری کے بدلے قتل گناہ. صلوات پڑھیں پر محمد، ہمیشہ میں پہلے دن مصائب جناب سیدہ کو بیان کرتا ہوں اور مصائب رسول اللہ، وہ اللہ اس کے بغیر نہیں کربلا سمجھ میں آنے لگی. اور یہ ہمارا ایک ٹیکنیکل فالٹ رہا ہے میرے حساب سے، مومنین کا، غلطی نہیں تھوڑی کمی رہی. ہمیں تمام مظالم کا ڈسکس کرنا چاہیے اور لوگوں کو آگاہ کرنا چاہیے تاریخ میں ہوا کیا کیا ہے. ایام مخصوص تو یہی ہیں امام حسین کے، ان کو تو ذرہ برابر نگلیکٹ نہیں کرنا ہے، لیکن اسی میں ہمیں بتانا چاہیے جناب ابو ذر کے ساتھ کیا ہوا، صحابی تھے کہ نہیں تھے وہ، جناب حجر بن عدی کے ساتھ کیا ہوا جن کی قبر کو کھودا تھا آئی ایس آئی والوں نے،
کیوں کھودا تھا؟ کیونکہ ان کے باپ معاویہ نے مارا تھا. وہ صحابی نہیں تھے، کسی نے کیوں نہیں شور مچایا؟ جناب عمرو بن حمق خضائی صحابی نہیں تھے، ان کا تو شور نہیں مچاتے آپ. بہت سارے صحابیوں کو یہ لوگ بھی گالیاں دیتے ہیں، یاد رکھیں. مثال کے طور پہ جناب عبد الرحمن بن عدیس کو، عمرو بن حمق خضائی کو، جہجہ الغفاری کو. کیوں؟ کہ یہ تیسرے خلیفہ کے مخالف تھے. علی کے مخالف خلیفہ ہو تو وہ رحمت اللہ علیہ ہو سکتا ہے، تو ان کے مخالف خلیفہ نہیں ہو سکتا. ان کے مخالف صحابی جو ہے رحمت اللہ نہیں ہوگا. ماں قانون کیوں بدل جائے کہ جہجہ غفاری کی بدتمیزی جو تاریخ دبری میں، وہاں کیوں لکھتے ہو محمد بن ابو بکر کی بے زبانی بد زبانی؟ لکھو حضرت محمد بن ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے داڑھی پکڑی فلانے کی. ہاں لکھو جہجہ الغفاری نے کہا. وہاں کیوں کہتے ہو جہجہ الغفاری؟ حضرت جہجہ الغفاری رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ فرمایا. تو یاد رکھیں کہ بعد رسول اللہ شیعہ سنی نہیں تھے، بعد رسول اللہ پرو اہل البیت اور اینٹا اہل البیت. ڈنکے کی چوٹ ہیں، رہیں گے چاہے قتل ہوتے ہیں. اور جو اہل بیت کا مخالف اینٹی ہے، ہم اس کے اینٹی ہیں، بے شک. اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں. بے شک. جو اہل بیت کے مقابلے میں آیا، ہم اسے قطعاً باطل سمجھتے ہیں، باطل سمجھتے ہیں. اس پہ کمپرومائز کی بات ہی کچھ نہیں. یہ وہ سلسلے تھے کہ اس کو سمجھ لیا تو کربلا سمجھ میں آئے گا. بس یا تو آپ یہ کہہ لیں کہ کربلا کی بنیاد، کربلا 61 ہجری میں ہوئی، 10 محرم کو ہوئی، کربلا میں ہوئی. یا آپ کہہ لیں کہ امام حسین کی شہادت مدینہ میں ہوئی، 28 صفر کو ہوئی، 61 ہجری میں نہیں ہوئی. کیونکہ امام حسین کے قتل کی تیاری وہیں ہو گئی تھی. آج بھی اگر کوئی مارا جائے، چاہے پاکستان میں، چاہے لبنان میں، چاہے یمن میں، تو یا تو آپ کہہ لیں کہ جی اگست 2020 کو فلانی تاریخ کو مارا گیا، اور چاہے تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ کراچی میں مارا گیا ہے، لیکن اصل میں تو یہ 28 صفر 11 ہجری کو مدینہ میں مارا گیا تھا. کہاں پر؟ بے مقام سقیفہ. اس کو وہاں مارا تھا، اس کو گلستان جوہر میں نہیں مارا تھا، اس کو نازم آباد میں نہیں مارا تھا. یہ سارا انحراف قتل رسول اللہ سے شروع ہوا تھا، قتل رسول اللہ. اس کے اوپر ہم لوگ تکلف سے کام لیتے ہیں. جب میں نے پڑھنا شروع کیا تھا تقریباً 2000 سے پہلے، تو حتیٰ بعض ہمارے کراچی کے پڑھے لکھے لوگ، کچھ ایسے لوگ تھے جو واقعی بڑے لٹریری تھے، انہوں نے بعد میں مجھ سے کہا کہ یہ آپ پہلی دفعہ ایسی بات کر رہے ہیں. میں نے کہا یہ اتفاق سے ایسی بات ہے کہ تمام امت کا اس پہ اجماع ہے، اور افسوس یہ کہ تمام امت اس کو چھپاتی ہے. اور ہمیشہ میں کہتے آیا اللہ کا شکر ہے اول طالب علمی سے، کہ مجھے افسوس ہوتا ہے جب میں دیکھتا ہوں 28 صفر کو، کہ جی تابوت برآمد ہو، مجلس بپا ہوگی، وفات رسول اللہ و شہادت امام حسن، شرم کرو. شہادت رسول اللہ، مجلس بے سلسلہ شہادت رسول، مجلس بے سلسلہ قتل رسول اللہ، مجلس بے سلسلہ شہادت امام حسن و قتل امام حسن. کیا تکلف ہے؟ یہ کیوں تاریخ پہ پردہ ڈال رہا ہے؟ تاریخ پہ پردہ وہ ڈالتا ہے کہ جن کو شک ہوتا ہے کہ ان کے بڑے کہیں قاتلوں میں نہ ہوں. ہم لوگوں کے بڑے قاتلوں میں نہیں ہیں، مقتولین میں سے ہیں، ظالموں میں سے نہیں ہیں، مظلومین میں سے. پر محمد آل محمد صلوات، پر دشمنان اہل بیت لعنت، یا نعرہ حیدری. تو یہ وہ چیزیں تھیں
لیا تو کربلا سمجھ میں آئے گی انشاءاللہ. خصوصاً جوانوں کے لیے بزرگوں سے ضرورت نہیں ان چیزوں کی, کہ یہ حالات تھے کہ نوبت یہاں تک آ گئی. یہ ہاتھ ایسے نہیں پہنچے جناب زینب کی چادر, 50 سال لگے. آسان معاملہ نہیں تھا. یہ نہ سمجھیں کوفے میں حضرت زینب کا جانا بڑا آسان تھا. انشاءاللہ زندگی رہی تو عاشور بیان کریں گے. جب کوفے جناب زینب اور جناب ام کلثوم پہنچی ہیں, دروازے بند کر دیے گئے تھے, رات کو پہنچ گئی تھی, اندر نہیں آنے دیا. وجہ کیا تھی؟ اس میں سے ایک وجہ یہ تھی کہ صبح دروازے کھلیں گے, 10,000 فوجی معین کیے تھے. جبکہ ایک بڑی تعداد کوفے والے, یاد رکھیں گے شیعہ نہیں تھے کوفے والے, کوفہ بدل چکا تھا, مولا علی شہید ہوئے تھے 40 ہجری میں, اس وقت بھی ان کے چاہنے والے کم تھے وہاں, اور 60 ہجری تک معاویہ کے وہاں پر چاہنے والوں کی تعداد 100,000 سے اوپر ہو چکی تھی, جس میں سے 30,000 فوجی تو قریبی چھاؤنی میں تھے مقابلہ کی, اور 30,000 فوجیوں کی فیملیاں تھیں جن کا کھانا پینا جانوروں کا خرچہ شام سے آتا تھا. یہ کوفہ تھا. لیکن اس کے باوجود بھی عبیداللہ ابن زیاد کو خوف تھا کہ حضرت زینب کا بے پردہ کوفے میں آنا ایک زلزلہ لا سکتا ہے. لوگ اتنے بغیرت, اور یہی وجہ تھی کہ جناب زینب کا قافلہ, آپ کو تعجب ہوگا, موصل میں داخل نہیں ہوا. خدا ان موصل کے لوگوں پر رحمت کرے, موصل میں داخل نہیں ہوا تھا. وجہ یہ تھی کہ موصل والوں کو لوگوں نے بتا دیا تھا کہ یہ جو باغی کا قافلہ آ رہا ہے یہ باغی نہیں ہے, یہ حسین ابن علی ہے, اور یہ جو قافلہ آ رہا ہے اسیروں کا یہ رسول کی بیٹی زینب اور ام کلثوم ہے. نوبت یہ آئی تھی کہ موصل کے دروازے بند کر دیے تھے. موصل کے گورنر نے کہا تھا کہ جتنا جانوروں کا کھانا اور چارہ ہے اور پانی ہے اور تم لوگوں کا کھانا ہے, یہ ہم کوفے سے باہر دیں گے, کوفے موصل سے باہر دیں گے. موصل سے باہر سے باہر نکل جاؤ, اندر اگر آئے تو بغاوت اور قتل عام. غیرت تھی ان میں. حضرت زینب کی اسیری جو ہے وہ سادہ معاملہ نہیں, قتل مولا امیر المومنین سے سخت, قتل امام حسن امام حسین سے سخت, ایک حساب سے قتل جناب سیدہ سے سخت. اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ امام حسین نے دین کو بچایا, تو یہاں پر ایک آرگومنٹ کیا جاتا ہے کہ اللہ کا بھیجا ہوا دین خطرے میں ہو سکتا ہے. یہ جملہ بڑا اچھا ہے, اس پہ اچھے خاصے لوگوں کا ایمان خراب ہو جاتا ہے. اللہ نے دین بھیجا, کیا وہ خطرے میں ہو سکتا ہے؟ کون کہتا ہے اللہ کا دین خطرے میں ہو سکتا ہے جو حسین ابن علی کو بچانا پڑا؟ یہ جواب ہے کس کا؟ سو گاڈ ان لوگوں کا جو رسول اللہ کو اپنا رسول مانتے ہیں, لیکن دل میں ان کی آل کی محبت نہیں. ان سے پوچھا جائے, یہودیت اللہ کا دین تھا, تورات اللہ کی کتاب تھی, عیسائیت اللہ کا دین تھا, انجیل اللہ کی کتاب تھی, کیا یہودیت میں تحریف ہوئی؟ کیا اللہ معاذ اللہ ہار گیا, یا حضرت موسیٰ ہار گئے معاذ اللہ, یا بعد میں حضرت عیسیٰ معاذ اللہ ہار گئے, یا جناب جبرائیل, کیا ہوا بالآخر؟ تو پہلا مرحلہ کلیئر ہو گیا کہ کتاب خدا میں بھی تحریف ہو سکتی ہے, دین خدا بھی برباد ہو سکتا ہے. لیکن اب یہ معاملہ ہے کہ اسلام میں بھی تحریف ہو سکتی تھی, قرآن میں بھی ہو سکتی تھی, لیکن اللہ نے قرآن کو بھی محفوظ کر لیا, اسلام کو بھی محفوظ کر لیا. کس کے ذریعے سے؟ الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام, جس کے لیے اعلان. یعنی بعد رسول اللہ ایک ایسا کام تھا کہ جس کے لیے حکم آیا. کیا حکم آیا؟ یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک, اے پیغام, اے پیغام دینے والے, اللہ کی جانب سے آیا ہے, وان لم تفعل فما بلغت رسالت. اگر یہ پیغام رسالت کا کام انجام ہی نہیں دیا, کیا مراد؟ حضرت آدم سے لے کے خاتم تک کی تمام محنتیں ضائع ہو جائیں گی. اس کو پریزرو کرنا ہے, محفوظ رکھنا ہے, تو ایک نظام دے کے جانا ہے اسلام کی سیفٹی کا. وہ اسلام کی سیفٹی کا نظام کیا ہے؟ اسلام کے ارد گرد ایک قلعہ بنا کے جانا ہے. اس قلعے کا نام ہے امامت علی ابن ابی طالب. محمد علی محمد صلوات,
محمد و آل محمد. اب اگر اس کو ایسی چھوڑ گئے بغیر سیفٹی کے تمہاری ساری محنت ضائع ہو جائیں گی, جیسے کہ پہلے انبیاء کی ہوں. لیکن پہلے انبیاء کے بعد ہمیشہ دوسرے نبی آئے اور کام کو سنبھالا. اب تمہارے بعد کسی نبی کو نہیں آنا ہے. اب حضرت ابراہیم کے بعد دوسروں کو نہیں آنا ہے, حضرت موسیٰ کے بعد نہیں آنا ہے, حضرت آپ کے بعد کسی کو نہیں آنا ہے. اب آپ کو حضرت آدم سے لے کے حضرت خاتم تک کے دین کی سیفٹی کے لیے ایک سسٹم دے کے جانا ہے, سادے الفاظ میں کہا جائے اس کو قلعہ بنا کے جانا ہے, اس کے گرد ایک محاصرہ کر کے جانا ہے, اور اس محاصرے کا نام ہے امامت. ہمارے بھی کہا جاتا ہے منصب امامت کیا ہے, دین کو سمجھانے اور دین کی حفاظت کا نظام. اور یہاں سے آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ ان پر اتنے اٹیک کیوں ہوئے. ان پر اٹیک کیے ہی اللہ اور رسول کے دشمنوں نے. ابھی ایک آپ کو اور بات, علی کے دشمن تھے نا, وہ اللہ اور رسول اللہ کے دشمن تھے. یہ ہم سادگی میں سمجھ جاتے ہیں کہ یہ مولا علی کے دشمن تھے, نہیں, یہ اللہ اور رسول اللہ کے دشمن تھے. اس کا پروف آپ جانتے ہیں کیا ہے, ان کی کتابوں میں مولا علی کی اتنی توہین نہیں ہے جتنی اللہ اور رسول اللہ کی ہے. اصل دشمنی رسول اللہ سے اور اللہ سے تھی, اٹیک اللہ اور رسول اللہ پہ تھا. اٹیک جب کیا تو بیچ میں کون آیا, بیچ میں قلعہ آیا, بیچ میں ڈھال آئی. اس قلعے کا نام تھا علی ابن ابی طالب, اس قلعے کا نام تھا حسن ابن علی, اس قلعے کا نام تھا حسین ابن علی. سبحان اللہ, وہ قلعہ تھا اپنے دور میں علی ابن الحسین زین العابدین, اور اس کے بعد قلعے کا نام تھا محمد ابن علی الباقر, اس کے بعد اسلام کا محافظ اور قلعہ تھا جعفر ابن محمد الصادق, اس کے بعد اسلام کا قلعہ تھا موسیٰ ابن جعفر, اس کے بعد اسلام کی سیفٹی کا نظام تھا علی ابن موسیٰ رضا, ان کے بعد اسلام کی بقا کا نظام تھا اور سیفٹی کا نظام تھا, اور قلعے کا نام تھا محمد ابن علی الجباد, ان کے بعد جو سیفٹی کا نظام تھا جو قلعے کا نام تھا وہ تھا علی ابن محمد النقی الہادی, ان کے بعد جو اسلام کی سیفٹی کا نظام تھا وہ تھا حسن ابن علی العسکری, اور ان کے بعد تا قیامت تا جو سیفٹی کا نظام رہے گا وہ کام کے جو تمام انبیاء کے دور میں نہ ہو پایا, پوری دنیا پر پرچم اسلام بلند ہوگا, وہ ہوگا اشرف الانبیاء کے بارہویں خلیفہ حجت ابن الحسن العسکری المہدی کے ذریعے سے. اور ہم انہی کی امامت کے زمانے میں ہیں, اور انہی کی معرفت باقی گیارہ ائمہ کی معرفت کا سبب ہے. ان کو نہیں پہچانا, مطمئن ہو جائیں مولا علی کو ماننے کا کوئی فائدہ نہیں. مولا علی کو ماننے کا فائدہ آپ جانتے ہیں کب ہے, کہ جب ان کو مانا اور انہی کے دور میں مر گئے. امام حسن کے دور میں تھے, ان کو نہیں مانا, مولا علی کو مانا, کوئی فائدہ نہیں. امام حسین کے دور میں تھے, ان کو نہیں مانا, تو امام حسن امام حسین کا ساتھ بھی بیکار ہو گیا. یہ بالکل ایسا ہے کہ نماز پڑھ لی اللہ کو نہیں مانا, کس کی نماز پڑھی, روزہ رکھ لیا اللہ کو اللہ کے بارے میں شک ہے, حج کر لیا اللہ پتہ نہیں ہے کہ نہیں ہے. تو یہ سب کچھ سسٹمیٹیکلی ہے, توحید امامت قیامت آئمہ کا سلسلہ آخر کا اگر ذکر کر لیا تو آٹومیٹکلی بارہ کا ہو گیا, آٹومیٹکلی بارہ کا ہو گیا. یعنی آج کے دور میں اگر کوئی تعریف کرتا ہے امام جعفر صادق علیہ السلام کی, آپ کہہ سکتے ہیں وہ حق پہ ہے. کہہ سکتے ہیں کیونکہ اس نے امام کی تعریف کی ہے وہ حق پہ ہے. سوال ہے سادہ سا, پتہ نہیں امام اسے کاظم کو مانتا ہے کہ نہیں مانتا. مولا علی کے فضائل پڑھ دیے, آپ کو پتا ہے کہ یہ صراط مستقیم پہ ہے, پتا نہیں. لیکن اگر کوئی امام زمان علیہ السلام سلام کو مانتا ہے آٹومیٹکلی آپ, اس نے گیارہ کو مان لیا, پھر یہ گیارہ کی کوئی اپنی حیثیت نہیں ہے. یہ دقت سے سنیں, ان بارہ کی یعنی ان کی ان سے پہلے گیارہ کی اپنی حیثیت نہیں ہے, یہ آل محمد ہے,
یہ جو ہم پہ تانا دیا جاتا ہے کہ یہ اہل بیت کا زیادہ ذکر کرتے ہیں, تو یاد رکھیں ہم اہل بیت کا ذکر نہیں کرتے, ہم اہل بیت محمد کا ذکر کرتے ہیں. سبحان اللہ. ہم کیا جانے کون کس کی آل, ہم آل محمد کا ذکر کرتے ہیں. ہم مولا علی سے ڈائریکٹ کوئی تعلق نہیں ہے, یاد رکھیں ہمارا, ہمیں رسول اللہ نے حکم دیا اور وہ نفس رسول ہیں تو مانتے ہیں ان کو. ہم حضرت فاطمہ سے بھی ہمارا ڈائریکٹ تعلق نہیں ہے, رسول اللہ کی وہ رہانہ ہے, رسول اللہ کے لیے وہ اللہ کے وہ جز ہیں, رسول اللہ نے ان کی محبت کا حکم دیا ہے, رسول اللہ نے فرمایا ہے کہ ان کی محبت کے ذریعے سے میری رسالت کی اجرت کو ادا کرو, تو ہم ان کو مانتے ہیں. صلوات پڑھیں بر محمد والے. کل کچھ گفتگو اگر زندگی رہی کہ اس واقعے کربلا کو بیان کرنے کا فائدہ کیا ہے اور یہ کیوں کرنا چاہیے, اس پہ خرچے کا کیا فائدہ ہے, یہ اتنے سالوں سے کیوں ایک رٹ لگائی ہوئی ہے بول بقول دیگروں کے, اگر رٹ کی بات ہو تو لا الہ الا اللہ بھی ایک رٹ ہے معاذ اللہ, لیکن یہ ایک رٹ نہیں ہے, یہ ایک اسلام کی بنیاد ہے. یہ نہیں کہہ سکتے کہ جی حضرت آدم سے لے کے ایک ٹاپک چل رہا ہے لا الہ الا اللہ, کوئی نیا ٹاپک لائیں, نیا ٹاپک کیا ہو سکتا ہے, دو اللہ ہیں بس یہی ہو سکتا ہے. تو امام حسین کا ذکر کس طرح سے دین کو بچا رہا ہے, کیوں اتنی اس کی اہمیت ہے, اس کو انشاءاللہ ڈسکس کر کے امام حسین کے آخری وارث کا سلسلہ گفتگو شروع ہوگا, کہ خداوند تبارک و تعالیٰ سے دعا ہوگی کہ بحق کے خون مقدس حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا امام زمان کو ہم سے راضی و خوشنود کرے. یہ وہ ایام ہیں کہ جن میں فاطمہ کی بیٹی کو اسیر کیا گیا. اگر آج بھی ہم ہوتے اور مولا امیر المومنین ہوتے اور ان کو خبر دینی ہوتی تو شاید بڑے آرام سے امام حسین کی شہادت تک تو ہم بیان کر لیتے. یعنی آپ تصور کریں کہ ہم اور آپ ہوتے, ہمیں کام دیا جاتا کہ رسول اللہ کو جا کے خبر دینی ہے, مولا امیر المومنین کو جا کے بتانا ہے کربلا میں کیا ہوا, جناب سیدہ کو جا کے بتانا ہے کربلا میں کیا ہوا. آپ پتا ہے بتانا مشکل ہوتا ہے, سب کچھ حسین کا بھی بتا دیتے ہیں, لیکن آپ کو تعجب ہے رسول اللہ کے سامنے بہت مشکل ہوتا کہ آپ کی نواسی کو اسیر کیا ہے. امام حسین مولا امیر المومنین کے سامنے, جناب سیدہ کے سامنے بہت مشکل ہوتا کہ بتاتے کہ آپ کی بیٹیوں کو اسیر کیا ہے, ان پہ تازیانے مارے, انہیں رسیوں میں باندھ کے کھیچک کے دربار میں لایا گیا. ہم لوگوں کی شاید زبان نہ کھل پاتی, کوئی بولنے والا ہوتا شاید سب مسائل بیان کر دیتا, اس پہ خاموش ہو جاتا. یہی وجہ ہے کہ ایک تہران میں آیت اللہ تھے کہ اللہ ان کے درجات کو بلند سے بلند فرمائے, آیت اللہ حسن تہرانی یا حسین تہرانی, ان کا واقعہ مشہور ہے جو آیت اللہ العظمیٰ وحید خوانسا آیت اللہ العظمیٰ وحید خراسانی کے اس وقت کے سب سے بڑے مراجع میں سے ہیں, یاد رکھیں. اور خود ملاقات امام میں انشاءاللہ یاد رہا تو بیان کریں گے, ورنہ اب یاد دلائیے گا کہ کچھ لوگوں کی ملاقات ہوئی تھی ایک سفر میں طویل ہے, اس میں امام نے پوچھا تھا وحید خراسانی کیسے ہیں, وہ اس وقت حیات ہیں وحید خراسانی, یہ ایران میں جو پورا ایام فاطمیہ کا سلسلہ ہے وہ انہوں نے شروع کیا تھا, اور وہ کہتے تھے کہ فاطمیہ کو اگر محفوظ کر لیا تو سمجھو دین محفوظ ہے. وہ فرماتے ہیں کہ ایک دن مصائب چل رہے تھے, خطیب نے جملہ کہا اور جیسے ہی جملہ کہا تو یہ حضرت آیت اللہ العظمیٰ حسین نے اشارہ کیا, بس ختم ہو گئے مصائب, اس کے آگے کچھ نہ کہنا, انہی پر گریہ ہونے دو. تو فرماتے ہیں کیا جملہ تھا وہ پتا ہے, وہ جملہ یہ تھا کہ مصائب کی ابھی ابتدا تھی. انہوں نے کہا نہیں ابتدا نہیں ہے, یہ ہو گیا بس. وَدَخَلَتِ الزَّيْنَبُ عَلَىٰ ابْنِ زِيَادٍ, اور وحید فرماتے ہیں روتے ہوئے یہ جملہ جیسے ہی سنا انہوں نے, وَدَخَلَتِ الزَّيْنَبُ عَلَىٰ ابْنِ زِيَادٍ, کہ زینب
داخل ہوئی ابن زیاد کے دربار میں. اگلا جملہ کہنے والے تھے کہ بس خاموش ہو جاؤ, بہت بڑے مصائب تم نے پڑھے, اس کا حق ادا ہونے دو, ابھی گریا ہونے دو, ابھی گریا ہونے دو, گریا ہو پھر کچھ کرنا. میں نے کہا کہ یہ قیامت کی چیز ہے. دخلت الزینب علی ابن زیاد, زینب کو ابن زیاد کے دربار میں لایا گیا. لیکن زینب کے ابن زیاد کے دربار میں آنے کا دار و مدار جو ہے وہ مصائب بیان کریں گے کس کے؟ اس رسول کے, جس کو زہر دیا. رسول اللہ کے مصائب آپ جانتے ہیں کیا ہیں؟ جس وقت دم نکلنے والا ہے, جناب سیدہ کو گریہ کرتے ہوئے دیکھا, جناب سیدہ کے کان میں کچھ کہا, جس میں بعد میں لوگوں نے سوال کیا کہ آپ کے کان میں رسول اللہ نے کیا فرمایا, تو جناب سیدہ نے فرمایا کہ میرے بابا نے مجھ سے کہا کہ سب سے پہلے تم مجھ سے ملو گی. یہاں سے سمجھے کہ رسول اللہ کے مصائب کیا تھے. وہ رسول یہ جانتے تھے کہ فاطمہ مجھ سے ملے گی, کیا وہ نہیں جانتے تھے کہ ٹوٹی ہوئی پسلیوں کے ساتھ ملے گی؟ رسول اللہ دنیا سے جانے والے ہیں لیکن ایک غم کو لے کے جا رہے ہیں کہ میری بیٹی کی پسلیاں ٹوٹیں گی, موسم کو قتل کیا جائے گا, علی کے گلے میں رسی کو ڈالا جائے گا, پھر اس کے بعد علی کو قتل کیا جائے گا, حسن کو قتل کیا جائے گا, جنازے پہ تیر چلیں گے, حسین کو قتل کیا جائے گا. اس عالم میں رسول اللہ دنیا سے رخصت ہوئے, اور وہ در کے جس در پہ کھڑے ہو کے رسول اللہ سلام کرتے تھے, السلام علیکم یا اہل البیت النبوہ, اور آیۃ تطہیر کی تلاوت فرماتے تھے, انما یرید اللہ لیذہب عنکم رجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. اور جب تک جواب نہ آ جائے تو اس وقت تک گھر میں داخل نہیں ہوتے تھے. سب سے پہلے اسی گھر کا گھیراؤ ہوا. تاریخ اسلام میں پوچھا جائے کہ سب سے پہلے اشرف الانبیاء کے بعد کس گھر کا گھیراؤ ہوا, تو جواب ملے گا اس گھر کا گھیراؤ ہوا کہ جس گھر کے اور سلام کرتے تھے اور گھر میں قدم نہیں رکھتے تھے جب تک کہ جواب نہ آ جائے. اس گھر کا گھرا ہوا کہ جب کہیں سفر پہ جاتے تھے تو سب سے آخر میں اس گھر سے نکلتے تھے, اور جب سفر سے واپس آتے تھے سب سے پہلے اس گھر میں داخل ہوتے تھے. وہ گھر کون سا تھا؟ وہ گھر فاطمہ کا تھا. جب ایک شقی نے دھمکیاں دی اور کہا کہ جتنے لوگ اس گھر میں ہیں گھر سے باہر نکل آئیں ورنہ گھر کو آگ لگا دوں گا. جب یہ جملہ جناب سیدہ نے سنا تو اپنے بابا کو پکارا, السلام علیک یا ابتا, السلام علیک یا رسول اللہ, السلام علیک یا حبیب اللہ, ہاکذا یفعل ببنتک وحبیبتک. خالد ماجد سلام ہو آپ پہ حبیب خدا, سلام ہو آپ پہ رسول خدا, آپ کے بعد آپ کی حبیبہ اور آپ کی بیٹی پہ یہ ستم کیا جا رہا ہے. ابھی یہ جملہ ختم نہ ہوا کہ شقی نے حملہ کیا, فاطمہ دیوار اور دروازے کے درمیان پسلیاں ٹوٹ کے رہ گئیں, کربلا بقا ہو گئی, زینب کے سر سے چادر چھن گئی, زینب پہ تازیانے پڑ گئے, علی اصغر کو قتل کر دیا, دیوار اور دروازے کے درمیان فاطمہ کے گریے کیا آواز بلند ہوئی, اب اپنے بابا کو نہ پکارا. شاید وجہ یہ ہو کہ یہ جملہ کیسے بابا سے کہوں, بابا کی قبر تو مزید ہل جائے گی. اب پکارا جناب فضہ کو, یا فضہ خوزینی لقد قتل من فی احشایا من حمل, اے فضہ مجھے تھام لو, میرے شکم میں جو مولود تھا اسے قتل کر دیا گیا. الغرض یہ کہ جناب سیدہ نہیں وہ لاغر ہوتی چلی گئی. الغرض یہ کہ ایک وقت آیا کہ جناب سیدہ نے وصیت کی کہ علی مجھے رات کی تاریکی میں غسل دینا, مجھے رات کی تاریکی میں حنوت دینا, مجھے رات کی تاریکی میں کفن دینا, مجھ پہ رات کی تاریکی میں نماز پڑھنا, مجھے رات کی تاریکی میں دفن کرنا, میرے دشمنوں کو خبر نہ ہونے دینا. ایک وقت آیا کہ جنازہ تیار ہوا, ایک وقت آیا کہ جنازہ تیار ہوا, جنازہ تیار ہوا, اس سے پہلے ایک عجب واقعہ ہوا. سوال کرنے والوں نے سوال کیا کہ مولا آپ کے گریے کی وجہ کیا تھی؟ آپ جانتے ہیں کہ تاریخ میں بیان ہوا, یا تو مولا کی نگاہ جناب سیدہ کے زخم پڑی, گیا جناب سیدہ کے نیل پہ پڑی, گریہ کی آواز بلند ہو گئی. یہ گریہ کس کا ہے؟ یہ گریہ فاتح خیبر اور بدر و حنین کا ہے کہ جس نے بڑے بڑے مار کے دیکھے لیکن فاطمہ کے زخم کو دیکھ کے علی ابن ابی طالب کے گریہ کی آواز بلند ہو گئی. ایک وقت آیا کہ مولا نے ندا دی, جنازہ تیار ہوا, اے حسن آؤ, اے حسین آؤ, اے زینب اور ام کلثوم آؤ, اپنی ماں کو الوداع کہو. مولا فرماتے ہیں لقد حنت وانت
ساتھ وہ مدت یدہا کہ فاطمہ نے ایک آہلی گریہ کی آواز بلند ہوئی، اپنے دونوں ہاتھوں کو پھیلایا، وزمت ہما الہ صدرہا اور دونوں بچوں کو اپنے سینے سے لگا لیا. عاطف غیبی نے ندا دی، اے علی بچوں کو ماں کے سینے سے جدا کر دو. لقد اب کیا ملائکت السما، آسمان کے ملائکہ رور، آسمان کے ملائکہ کو حسن حسین کے اس عمل نے رولا دیا. مولا آگے بڑھے، بچوں کو ماں کے سینے سے جدا کر کے اپنے سینے سے لگا دیا. لیکن مولا کل کربلا کے میدان میں حسین کا سینہ ہوگا، سکینہ اور رقیہ کا سر ہوگا، زینب اور ام کلثوم سینے حسین پہ ہوں گی. جدا کرنے کے لیے کبھی تازیانے پڑیں گے تو کبھی تماشے. الا لعنت اللہ علی قوم الظالمین، ماتم حسین.